Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dr. Asya Habib, Associate Professor and Consultant Gynecologist at Rahman Medical Institute, Peshawar. शादी और फिर प्रेगनेंसी यानी हमल ठहरने के लिए बेहतरीन उम्र कौन सी है, इसी टॉपिक पे आज हम बात करेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। अक्सर और बेशतर कपल्स हमारे पास आते हैं शादी के फ़ौरन बाद और उनका यही क्वेश्चन होता है कि डॉक्टर साहब अभी हमने बच्चे लेकर नहीं आने, अभी हम अपनी लाइफ एंजॉय करना चाह रहे हैं, अभी हम इस झंझट में नहीं पड़ना चाह रहे। कुछ कपल्स ऐसे होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा कैरियर ओरिएंटेड होते हैं, वो चाहते हैं कि हम अपनी लाइफ में कुछ अचीव कर लें, फाइनेंशियली हम स्टेबल हो जाएं, फिर उसके बाद हम बच्चे लेकर आएंगे। इस वक्त तो हम अपना आप को अफोर्ड नहीं कर सकते अपने खर्चे, तो फिर बच्चों के खर्चे कौन बर्दाश्त करेगा। कुछ ख़वातीन ऐसी होती हैं जो बहुत ज़्यादा कीन होती हैं टू स्टडी और वो चाहती हैं कि जब तक हमने अपनी हायर स्टडीज़ या जो कुछ भी उनके माइंड में होता है वो नहीं अचीव कर लिया, हम शादी नहीं करेंगे, इसलिए कि शादी के बाद तो बस बच्चे लाने और इनफेक्योर में फंस जाएंगे और फिर हमारा करियर हमसे रह जाएगा। कुछ कपल्स ऐसे भी आते हैं और वो चाहते हैं कि हम मुल्क से बाहर जाके अपना करियर को परसू करें, वहाँ सेटल हो जाएं और एक दफ़ा सेटल हो जाएं फिर उसके बाद हम बच्चे लेकर आएँ, क्योंकि अगर हम यहाँ से बच्चे ले आएंगे फिर आगे हमारे लिए प्रॉब्लम्स होंगी एंड वी कांट मैनेज देम। तो ये सारे क्वेश्चंस के साथ अक्सर आ रहे होते हैं और बहुत सारे तो ऐसे भी हमने देखे हैं कि इन चक्कर में कि हम बच्चे लाना नहीं चाहते, प्रेगनेंसीज उनकी हो रही होती हैं और वो उनको टर्मिनेट कर रहे होते हैं, विच इज़ नॉट अ गुड थिंग, क्योंकि इसके साथ वो अपनी सेहत को भी नुकसान पहुंचा रही होती है। सो बात करते हैं राइट एज फॉर प्रेगनेंसी। प्रेगनेंसी के लिए जो बेहतरीन उम्र है वो वही है जो कि हमारे पेरेंट्स और ग्रैंड पेरेंट्स की शादियाँ जिन एज में हुई हैं, यानी कि 25 साल से कम उम्र में। अब जब हम ये बात करते हैं तो फिर वो आगे से हंसने लगते हैं, इसलिए कि उनका ख्याल है कि पहले ज़माने में तो डॉक्टर साहब लोग इतने ज़्यादा स्टडी ओरिएंटेड नहीं थे, ज़्यादा अपने कैरियर ओरिएंटेड, स्पेशली ख़वातीन इतनी ज़्यादा नहीं होती थी, पढ़ाई का रुझान इतना ज़्यादा नहीं था। तो चलो अगर मियाँ पढ़ भी रहा है तो ख़वातीन जो हैं वो अपने बच्चे वगैरह लाने और उनको पालने में बिज़ी रहती थी। अभी तो हमने भी पढ़ना है तो फिर ये मेरे लिए मुश्किल हो जाएगा कि दोनों वर्किंग भी हैं और फिर बच्चों को सँभालना, इट्स नॉट ईज़ी। तो इसके सब ये सारी बातें एक तरफ, लेकिन ये जो बात हम करते हैं कि बेहतरीन एज जो है वो 25 साल से कम है, ये एविडेंस बेस है, ये साइंटिफिकली प्रूवन है कि इस टाइम पे शादी करना बेहतरीन होता है, स्पेशली फॉर गर्ल्स। सही, वो कैसे वो मैं आपको बताती हूँ। अब जो फर्टिलिटी यानी कि बच्चे पैदा करने की सलाहियत है वो ख़वातीन और मर्द दोनों में मुख्तलिफ होती है। ठीक है, मर्दों में जो मेल्स में जो स्पर्म्स की प्रोडक्शन है वो मुसलसल हो रही होती है, कंटिन्यूसली उनकी प्रोडक्शन हो रही होती है और हर 3 माह के बाद वो रिप्लेस हो रहे होते हैं। जो पुराने वाले होते हैं दीज आर रिप्लेस्ड बाय द न्यूअर वंस आफ्टर एवरी 2.5 टू 3 मंथ्स के बाद। ठीक है, लेकिन काउंट पे इनका ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता टिल 60 और उसके बाद फिर आहिस्ता-आहिस्ता कम होने लगता है, लेकिन उनकी जो क्वालिटी होती है स्पर्म्स की वो इफ़ेक्ट होती है ऑब्वियसली लाइफ़स्टाइल फैक्टर्स के साथ, आपकी ईटिंग हैबिट्स, आपको अगर कोई डायबिटीज़ वगैरह है, कुछ और अगर कोई कोमॉर्बिडिटी हो तो उसके साथ डेफ़िनेटली क्वालिटी ऑफ स्पर्म्स इफ़ेक्ट होती है, लेकिन नंबर ऑफ स्पर्म्स या काउंट पे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन ख़वातीन का जो मामला है वो थोड़ा डिफरेंट है। वो कैसे? ख़वातीन के अंदर जो एग्स होते हैं, जो नंबर ऑफ एग्स होते हैं, ओवरी जो प्रोड्यूस कर रही होती है वो बाय बर्थ जो होते हैं वो फिक्स होते हैं। यानी पैदाइश के वक्त ख़वातीन की ओवरी में यानी बेज़ादानी या तुख़मदानी के अंदर जो अंडे होते हैं वो फिक्स होते हैं, जितने बन गए उतने ही रहते हैं आपकी पूरी प्रोडक्शन बर्थ के टाइम पे। फिर उसके बाद उसमें कोई फर्दर इंक्रीज़ नहीं होता, बल्कि जब एक दफ़ा महामारी आनी शुरू हो जाती है और हर एक साइकिल में आपके एग्स जो हैं वो यूज़ हो रहे होते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता नंबर ऑफ़ एग्स कम होने लगता है, इसलिए कि बर्थ के टाइम पे जो आपके एग्स थे वो फ़िक्स क्वांटिटी में हैं और कोई मज़ीद प्रोडक्शन मज़ीद पैदा नहीं हो रहे अंडे। ठीक है, जो थे वही हैं और अभी जो है विद एज उनमें आहिस्ता आहिस्ता कमी आती जाएगी। अब ये जो नंबर ऑफ़ एग्स हैं ये हर साइकिल में नॉर्मली जब हम बात करते हैं कि प्रेगनेंसी है तो उसमें हम बात प्रेगनेंसी के लिए या माहवारी हर एक साइकिल के दौरान कहते हैं कि एक अंडा जो है वो ख़ास साइज़ तक पहुंच जाता है। अगर प्रेगनेंसी हो गई तो ठीक है, ना भी तो पीरियड्स आ जाते हैं। लेकिन ये जो एक अंडा होता है ये सिर्फ एक अंडा नहीं होता, नॉर्मली बहुत सारे एग्स जो हैं हर एक साइकिल में रिक्रूट होते हैं और उनमें से कोई एक एग जो होता है वो ख़ास साइज़ तक पहुँच जाता है।
سو ہر ایک سائیکل میں آپ کے بہت سارے ایگز یوٹیلائز ہو رہے ہوتے ہیں، اینڈ ود ایوری پاسنگ مینسٹرل سائیکل آپ کے نمبر آف ایگز جو ہیں وہ آہستہ آہستہ کم ہو رہے ہوتے ہیں۔ 30 ایئرس کے بعد، آفٹر دا ایج آف 30، جو آپ کے ایگز ہیں وہ ان میں کمی آنا شروع ہو جاتی ہے، واضح کمی آنا شروع ہو جاتی ہے، اور پھر آفٹر دا ایج آف 35 جو ہے اس کے بعد تو ایک دم سے ایک شارپ قسم کا ڈکلائن آتا ہے، اور آپ کے جو نمبر آف ایگز ہیں وہ بہت کم رہ جاتے ہیں، اور 40 کے بعد تو یہ بہت زیادہ جو آپ کے اوویرین ریزروز ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ کم رہ جاتے ہیں۔ اب یہ جو ایگز ہوتے ہیں وہ ہر مہینے جو یوز ہو رہے ہوتے ہیں، اور جو باقی جو لیفٹ اور آپ کی اووری کے اندر ہوتے ہیں ان کو ہم کہتے ہیں اوویرین ریزرو، یعنی جو ختم جو کوئی استعمال ہو گئے وہ تو ہو گئے، اووری کے اندر جو باقی ماندہ آپ کے ایگز ہیں اس نمبر کو ہم کہتے ہیں اوویرین ریزرو، یعنی اتنا ریزرو آپ کا ابھی رہتا ہے۔ تو جب بھی ہمارے پاس خواتین آتی ہیں، وہ خواتین جن کی پریگننسی نہیں ہو رہی ہوتی آفٹر دا ایج آف 30 35 اور بہت سارے انہوں نے ٹریٹمنٹس لی ہوتی ہیں، تو سب سے پہلے ان کی ہم اوویرین ریزرو ٹیسٹنگ کرتے ہیں کہ ان کی اوویرین ریزروز کتنے ہیں، کیونکہ اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ جو اوویرین ریزروز ہیں انہیں بہت ساری چیزیں افیکٹ کرتی ہیں۔ اب یہ اوویرین ریزروز جو ہوتے ہیں یہ پرسن ٹو پرسن ویری کرتے ہیں۔ اکثر جب ہم یہ بات کر رہے ہوتے ہیں ایج کی، تو بہت ساری خواتین یہ بھی کہتی ہیں کہ بھائی میں نے تو دیکھا ہے فلاں خاتون تو 42 کی ایج میں بھی بچے لا رہی ہے، کسی کے تو 45 میں بھی بچے اس نے پیدا کیے ہیں، یا ہم نے فلاں ماڈل کو دیکھا ہے ایٹ دا ایج آف 50 وہ اس نے بچے بھی پیدا کیے ہیں، ٹھیک ہے۔ سو بچے یہ ساری جو سینیریوز ہوتے ہیں یہ ڈفرینٹ ہوتے ہیں۔ ایک تو جو اوویرین ریزروز ہوتے ہیں یہ ہر ایک پیشنٹ کے دوسرے سے ویری کرتے ہیں، اس میں بہت سارے فیکٹرز اس کو انفلوئنس کرتے ہیں۔ نمبر 1 آپ کی جینز، آپ کی جینیٹکس، اگر آپ کی مدر جو ہے ان کے جو سائیکلس تھے وہ لیٹ ایج تک آتے تھے، یا ان کے بچے وہ لیٹ ایج تک وہ پیدا کرتی تھیں، تو ہو سکتا ہے آپ کا بھی ایسا ہو، ٹھیک ہے۔ لیکن ایسی خواتین بھی ہم نے دیکھی ہیں جو 25 اور 28 سال کی ایج میں بھی آتی ہیں اور ان کے اوویرین ریزروز بہت کم ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سو ایک تو جینز ڈٹرمن کرتے ہیں اس چیز کو، سیکنڈ جو ہے انوائرمنٹل فیکٹرز ہو گئے، کھانا پینا، پولوشن، یہ ساری چیزیں بھی بہت زیادہ اس کو افیکٹ کرتی ہیں، اسٹریس بہت زیادہ اس کو افیکٹ کرتا ہے، ملٹیپل فیکٹرز ہیں جو کہ اس کو افیکٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کچھ آٹو امیون فیکٹرز ہو گئے، کچھ ڈیزیزز ایسی ہوتی ہیں جو کہ ان کو افیکٹ کرتی ہیں۔ سو یہ ہر ایک پرسن کا دوسرے سے ڈفرینٹ ہوتا ہے۔ جب بھی پیشنٹس آتے ہیں تو ہم ان کی اوویرین ریزرو ٹیسٹنگ کرنے کے بعد ان کو بتاتے ہیں کہ ان کے کیا چانسز ہیں۔ اور دوسرا یہ جو ہم یہ سیلیبریٹیز اور یہ ماڈلس کو ہم فالو کر رہے ہوتے ہیں، اس میں کچھ ایسی ابھی نئی ٹیکنیکس بھی آئی ہوئی ہیں، وہ لوگ جو کہ اس وقت اپنے کیریئر کے اس چکر میں پھنسے ہوتے ہیں اور بعد میں کہتے ہیں کہ ہم اپنی فیملی بعد میں کمپلیٹ کریں، تو کچھ ریسنٹ ایڈوانس ایسی آئی ہیں کہ وہ پہلے سے اپنے ایگس کو نکال کے ریٹریو کر کے ان کو فریز کر لیتے ہیں، اور پھر بعد میں انہی ایگس کو جو ہے وہ یوز کر رہے ہوتے ہیں فار پریگننسی، ٹھیک ہے، جو کہ کافی ایکسپینسو میتھڈ ہے، اور یہ ہر جگہ پہ اویلیبل بھی نہیں ہوتا، اور بہت زیادہ اس کی کاسٹ ہوتی ہے۔ سیکنڈلی بینگ اے مسلم وی ڈونٹ گو فار اوم، جو ایگ ڈونیشنز ہوتی ہیں اس پہ ہم نہیں جاتے، تو باہر تو لوگ جو ہیں وہ ایگ ڈونیشن اگر ان کے اپنے اووریز میں ایگ نہیں پروڈیوس ہو رہے ہوتے تو وہ جو ڈونر ایگز ہوتے ہیں اس کے تھرو پریگننسیز کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ سین بھی چل رہا ہوتا ہے ساتھ میں، ٹھیک ہے۔ اچھا، دوسرا پھر امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ وہ والے لوگ جو کہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنا کیریئر اچیو کرنا چاہ رہے ہیں، فائنینشیلی اسٹیبل ہونا چاہ رہے ہیں، فائنینشیل اسٹیبل ہونے کے چکر میں ان کی شادی کافی لیٹ ہو جاتی ہے۔ اب اس کے بعد پریگننسی نہیں ہو رہی، پریگننسی کی ٹریٹمنٹ کے لیے جب وہ آتی ہیں تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ آبویسلی اتنے زیادہ ٹیسٹ کروانے پڑتے ہیں، اتنے زیادہ ٹریٹمنٹس ڈفرینٹ ہیں جو کہ کافی ایکسپینسو ٹریٹمنٹ ہے، تو وہ جو تھوڑا بہت انہوں نے اپنے لیے بچا کے رکھا ہوتا ہے، ان کا جو بجٹ ہوتا ہے اس کا بہت بڑا جو چنک ہوتا ہے وہ ان ٹریٹمنٹس پہ ہی چلا جاتا ہے، جو جہاں پہ جو ارلی ایج میں جو آپ کی پریگننسیز ہیں اسپونٹینیس ہو جاتی ہیں بغیر کسی خرچے کے، بغیر کسی ٹیسٹ کے، بغیر کسی میتھڈ کے، جب آپ لیٹ ایج میں آئیں گی تو آپ کے اسی طرح پھر فائنینشلی بھی آپ کے لیے بہت زیادہ آپ کو اسٹرانگ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے ایسا بھی ہے کہ ود ایج بہت سارے نارملٹیز بھی آنا شروع ہو جاتی ہیں بچوں کے اندر، ٹھیک ہے۔ آپ کی ڈیفینیٹلی آپ کی جو ایک کوالٹی بھی افیکٹ ہوتی ہے، سو کنجنٹل ابنارملٹیز کا رسک بھی ایج کے ساتھ ساتھ بڑھتا جاتا ہے، وہ ایک الگ ایشو رہتا ہے۔ تھرڈ یہ کہ ایج کے ساتھ ساتھ آپ کے لائف اسٹائل چینجز کی وجہ سے بہت ساری بیماریاں آپ کو ہو سکتی ہیں، اور اکثر 30 ایئرس کے بعد ہم نے دیکھا ہے کہ بہت ساری خواتین کو شوگر، ہائی بلڈ پریشر، تھائرائڈ، بہت سارے ایشوز، اوبیسٹی، ان چیزوں کو بھی فیس کرنا پڑتا ہے، اور پھر ان کی جو پریگننسیز ہوتی ہیں وہ اکثر بہت زیادہ پیچیدہ کمپلیکیٹڈ ہوتی ہیں۔
سو اگر آپ کو ایک چیز بغیر کسی پیچیدگی کے آرام سے بغیر کسی خرچے کے ہو سکتی تو وائی یو شوڈ گو فار دس کمپلیکیٹڈ پریگنینسی وتھ سو مینی ٹریٹمنٹس اینڈ سو مینی ایکسپینسز. ٹھیک ہے. سو جو نیچر نے آپ کو بتایا ہوا ہے کہ یہ چیز بہتر ہے تو میرے خیال میں ہمیں اسی کو فالو بھی کرنا چاہیے. اور یہی آپ کے لیے بہترین ہے کہ آپ اپنی شادیاں جتنی جلدی اور پھر شادی کے بعد جتنی جلدی آپ اپنی فیملی کمپلیٹ کر سکیں اور دونوں کیریئر اور ان چیزوں کو ساتھ ساتھ لے کے چلیں تو اٹ ول بی بیٹر فار یو. سو آج کی ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو ضرور اسے لائک اور سبسکرائب کیجیے گا. اور اگر آپ کو میرے کوئی اس ویڈیو سے ریلیٹڈ اس ٹاپک سے ریلیٹڈ اگر کوئی کویشچنز ہوں تو ضرور مجھ سے کامنٹ باکس میں پوچھیے گا. تھینک یو سو مچ.